Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muaziz khawatino hazrat, main hu Hafiz Fiaz Umar aur aap dekh rahe hain Pyare Nabikadeen YouTube channel. Hum umeed karte hain ki aap sab khairiyat se honge aur Allah Taala se dua karte hain ki Allah Taala aapko hamesha khair o afiyat ke saaye mein rakhe. Allah Taala tamam musalman bimaron ko shifa-e kulli ata farmaye. تمام بے اولاد مسلمانوں کو نیک اور صالحہ اولاد عطا فرمائے آمین سم آمین پیارے دوستو ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ ہر کوئی اس کی عزت کرے اس سے خلوص و محبت سے پیش آئے ہر مقام پر اس کی عزت ہو ہر مرد یہ چاہتا ہے کہ جس جگہ پر وہ کام کرتا ہے یا جس جگہ پر وہ رہتا ہے اس سے ہر بندہ پیار و محبت سے پیش آئے اس کی عزت کرے بالکل اسی طرح ہر عورت بھی یہ چاہتی ہے کہ اس کے گھر والے ماں باپ بہن بھائی ساس سسور شوہر نندے دیورانیاں جٹھانیاں سب اس کی عزت کریں اس سے پیار و محبت سے پیش آئیں سچے دل سے اس سے محبت کریں پیارے دوستو یاد رکھیں کہ عزت ایک ایسی چیز ہے جو ایک بار چلی جائے تو دوبارہ اس کا اپنے مقام پر آنا بہت زیادہ مشکل ہے آج تو یقین کریں اگر گھر میں کوئی بچہ ہے تو ماں باپ اس سے بدتمیزی یا بد اخلاقی سے پیش آئیں وہ بچہ بھی اپنی بے عزتی کو محسوس کرتا ہے فیل کرتا ہے تو پیارے دوستو آج میں آپ کو بہت ہی خاص عمل بتاؤں گا ہر جگہ پر ہر مقام پر عزت پانے کا یہ خاص عمل ہے عمل بہت ہی آسان ہے آپ اس عمل کو کریں گے تو ہر کوئی آپ کی عزت کرے گا عمل بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اس چینل کو سبسکرائب ہی کر دیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکے معزز خواتین و حضرات میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں ہر جگہ پر عزت پانے کے لیے ہر اپنے گھر میں اچھا مقام پانے کے لیے خلوص و محبت پانے کے لیے آپ نے نماز فجر کے بعد 125 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین میرے پیارے دوستو آپ نے 125 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اول آخر درود ابراہیم لازمی پڑھنا ہے اور پھر آپ نے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے دیکھیں کتنا خوبصورت عمل آپ کو بتایا ہے کہ آپ اس عمل کے بعد اللہ سے جو بھی دعا کریں گے اللہ پاک آپ کی دعا کو بھی قبول فرمائیں گے آپ کے ہر مقصد کو پورا کر دیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ہر جگہ پر عزت کی جائے گی آپ سے خلوص و محبت سے پیش آیا جائے گا اور نہ صرف آپ کے منہ پر آپ کی تعریف ہوگی بلکہ آپ کی پیٹھ پیچھے بھی آپ کو کوئی برا نہیں کہے گا آپ کی عزت ہی کی جائے گی آپ اس عمل کو ضرور کریں اور کم از کم آپ نے اس عمل کو 7 دن تک کرنا ہے انشاءاللہ تعالی آپ کے دشمن آپ کے حسد کرنے والے آپ کو برا بھلا کہنے والے آپ سے نفرت کرنے والے اس طرح آپ سے محبت کریں گے اس طرح آپ کی عزت کریں گے کہ یہ کسی معجزے سے کم نہیں ہوگا اللہ پاک تمام کے دلوں کو آپ کے دل سے جوڑ دیں گے ہر کسی کے دل میں آپ کے لیے عزت و احترام ہوگا محبت ہوگی شفقت ہوگی یاد رکھیں ہر چیز پیسوں سے مل جاتی ہے ایک عزت ہے جو انسان پیسوں سے نہیں پا سکتا آج ایسے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس اربوں کربوں روپے ہیں لیکن ان کی ایک ٹکے کی عزت نہیں ہے تو میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں پیسہ کمانے کے ساتھ ساتھ عزت بھی کمائیں پیسہ تو اللہ پاک دوبارہ دے دیتے ہیں لیکن گئی ہوئی عزت دوبارہ نہیں ملتی اللہ پاک سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ پاک سب کی عزتوں کو اپنی رحمت سے محفوظ رکھے آمین سم آمین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا اللہ حافظ